اب یہ گفتگو ہے گنگا یعنی دریا اور ہمالا پہاڑ کے درمیان. دامن کوہ ہمالا تھام کر روید گنگا نے کہا اے نامور، تو ازل کی صبح سے ہے یخ بدوش، جسم دریاؤں سے ہے زنار پوش. گرچہ فیض حق سے یہ رفت ملی، طاقت رفتار لیکن چھن گئی. جب کہ تجھ میں دم نہیں رفتار کا، رفت و تمکین سے کیا ہے فائدہ. وجہ ہستی ہے خرام پہ بپہ، زندگی تو موج کی بہنے سے ہے. کوہ نے دریا سے جب تانا سنا، ایزا بھپرا بحر آتش ہو گیا. بولا سن لے تو ہے مشاط مری، تجھ سی ندیاں پالتا ہوں میں. یہ تیرا چلنا ہے سامان فنا، خود سے جو گزرا ہے شایان فنا. کیا ہے تو اس کی نہیں تجھ کو خبر، ناز کرتی پھرتی ہے نقصان پر. خود سمندر کے حوالے ہو گئی، نقد جاں رہزن کے آگے رکھ چلی. اقبال نے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ جو لوگ اپنی خودی بڑھاتے ہیں، جو کہ پہاڑ کی طرح مضبوط ہوتے ہیں، اور جو کہ اپنی خودی نہیں بڑھاتے، جو کہ صلاحیتیں نہیں بڑھاتے، ان دونوں میں کیا فرق ہے اس گنگا اور ہمالیہ کی ایگزامپل سے. پانی نے پہاڑ کے دامن پر پنجہ مارا، یعنی ایک روز دریائے گنگا نے ہمالیہ سے کہا تو کہ کائنات کے وجود میں آنے کے دن سے کندھوں پر برف رکھے ہوا ہے. تیرا جسم ندی نالوں کی وجہ سے اس طرح ہے جیسے تو نے کوئی زنار پہن رکھی ہو. گنگا کہہ رہی ہے پہاڑ سے، خدا نے تجھے بلندی کے لحاظ سے آسمان کا ہمراز بنایا، لیکن تیرے پاؤں کو چال سے محروم رکھا. یعنی تانا دے رہی ہے گنگا کہ تو چل نہیں سکتا پہاڑ. مزید تانا دیتے ہوئے اس نے تیرے پاؤں سے چلنے کی قوت اڑا لی. اس صورتحال میں اس باوقار بلندی اور شان و شوکت کا کیا فائدہ ہے؟ گویا اصل زندگی تو حرکت و عمل میں ہے. یہ جمود کی زندگی بظاہر کتنی ہی شان و شوکت والی ہو بیکار ہے. زندگی تو نام ہے مسلسل چلتے رہنے کا. موج کے وجود کا ساز و سامان چلنے پر ہی ہے. موج چلتی رہتی ہے تو موج ہے، ورنہ اس کا کوئی وجود نہیں. پہاڑ نے دریا سے یہ تانا سنا تو وہ آگ کے سمندر کی مانند غصے سے بھڑک اٹھا. وہ بولا اے دریا، تیرا پھیلاؤ میرا آئینہ ہے، میرے لیے آئینہ ہے. تو جیسے سینکڑوں دریا میرے اندر سمائے ہوئے ہیں. جب برف پگھلتی ہے پہاڑوں پہ سے تبھی دریا بنتا ہے. یہ مٹک چال تو فنا کا سما بنتی ہے. جو کوئی اپنی ذات یعنی خودی سے گیا وہ فنا ہی کے لائق ہے. جس نے اپنی خودی کھو دی اس کا وجود نہ ہونے کے برابر ہے. دریا چونکہ آخر کار سمندر میں غرق ہو جاتا ہے، اس لیے اس کا یہ عمل اپنی خودی کھو دینا اور فنا ہو جاتا ہے. تجھے اپنے مقام سے آگاہی نہیں ہے، تو اپنے نقصان پہ الٹا فخر کر رہا ہے. دریا تیرا یہ فخر تیری نادانی کی باعث ہے. یعنی اگر تو صاحب خودی ہوتا تو اپنے وجود کو برقرار رکھتا اور سمندر میں غرق نہ ہوتا. تو جو گھومتے ہوئے آسمان کے پیٹ سے وجود میں آیا ہے، تجھ سے تو ایک ساکن ساحل ہی بہتر ہے. گویا ایسا جمود جس سے اپنی ذات اور وجود کسی دوسرے میں فنا ہونے سے محفوظ رہے، وہ اس خرام سے کہیں بہتر ہے جو کسی صاحب وجود کو کسی دوسرے میں ضم کر کے فنا کا شکار کر دے. اے دریا، تو نے اپنے وجود کو سمندر کی بھیٹ چڑھا دیا. دوسرے لفظوں میں تو نے اپنی جان کی نقدی لٹیرے کے آگے رکھ دی. یخ بدوش، کندھے پر یا کاندھوں پر برف لیے ہوئے، پے کر تیرا جسم تیرا وجود. روید گنگا یعنی دریائے گنگا. زنار پوش، زنار پہنے ہوئے. زنار ہندوؤں کا مقدس دھاگا جو وہ گلے میں ڈالتے ہیں. خرام پے بپے، ناز و انداز سے چلنا، مٹک مٹک کے چلنا. آتش ہو گیا، آگ کی مانند ہو گیا. خود سے جو گزرا، جو کوئی اپنے آپ سے گیا، جس نے اپنی خودی کھو دی.